जिसे दौड़ कहते हो, जो दौड़ तुम दौड़ रहे हो, इसको समझने की कोशिश तो कभी करो ना। दौड़ क्या बताती है कि अभी कहीं पहुंचना है, तुम अभी तुम नहीं हुए हो। इंसान कहता है कि मैं खाली हूं, कोई अंदर खला है जिसको मैं भरने की कोशिश कर रहा हूं। यही है ना सारी दौड़। छोटी नौकरी बड़ी नौकरी ढूंढ रही है, एक फैक्ट्री को दूसरी फैक्ट्री की तलाश है, एमएनए शिप प्रीमियरशिप के पीछे क्यों भाग रही है, 10,000 का बैंक बैलेंस 10 लाख की जुस्तजू में क्यों है? क्योंकि इंसान में ये ख्याल बैठ गया है कि ये वो पॉइंट्स हैं जहां मैं पहुंचूंगा तो पूरा होऊंगा, तो मैं खुद को फुलफिल्ड महसूस करूंगा। यही असल में धोखा है, ये डिल्यूजन है, शराब है, जिसने इंसान को उसकी मंजिल से भटका दिया है, जिसने इंसान की ज़िंदगी को, जो इंतहाई खूबसूरत तजर्बा है, अलमिया बना दिया है। वो ज़िंदगी जिसे खुशी का मस्कन होना चाहिए था, जिंदापन के एहसास के साथ जिसे उबलता हुआ होना चाहिए था, वो ज़िंदगी घिसट रही है। ये जो पूरे होने की ख्वाहिश है, ये जो अधूरा होने का ख्याल है, जब तक ये समझ में नहीं आता तब तक ज़िंदगी अपने रास्ते पर कभी वापस ना आ सकेगी। इस बात को समझो, पूरे होने की ख्वाहिश अधूरे होने के एहसास से जन्म लेती है। ये ख्याल आता है कि मैं अधूरा हूँ इस नौकरी के साथ, तो ही तो मैं किसी और नौकरी के पीछे भागता हूँ कि वो मिल गई तो फिर मैं पूरा हो जाऊंगा। कुछ कम होने का एहसास कुछ कम हो जाएगा, लेकिन होता क्या है, जब इसको पा लेता हूँ तो मेरे अंदर खाई कुछ और गहरी होती जाती है। अब मैं कुछ और बड़ा चाहता हूँ ताकि मेरे अंदर के अधूरेपन के एहसास को कुछ हौसला मिले। लेकिन क्या कुछ भी कभी भी किसी के अधूरेपन को मुकम्मल कर सका है? जिस चीज़ को ये मॉडर्न वर्ल्ड फुलफिलमेंट कहती है, पूरा होना कहती है, भरपूर ज़िंदगी कहती है, क्या वो काबिल हसूल है? साइंस इतनी तरक्की कर गई, इतना कुछ जान लिया, और जितना ये ज़्यादा जानती जा रही है उतना ये मानती जा रही है कि इल्म में इजाफे के साथ ही ये बात पक्की होती जा रही है कि हमारी लाइल्मी हमारे इल्म से कहीं ज़्यादा है। तुम्हारा क्या ख्याल है, वो कौन सा पॉइंट होगा जब साइंस कह उठेगी कि मैंने सब जान लिया? तुम क्या सोचते हो, कौन सा मुल्क है जो कभी ये दावा कर सकेगा कि मैं खुशहाली और माशी तरक्की के अपने कमाल को छू गया हूँ और अब मैं दौड़ना बंद करता हूँ? किसी ऐसे शख्स के बारे में क्या तुम सोच सकते हो जिसका अधूरापन फुलफिलमेंट की मंजिल को पा गया हो? समझो, मुकम्मल होने की ख्वाहिश इस एहसास को जान लेने का नाम है कि मैं नामुकम्मल हूँ, मैं अधूरा हूँ। और अधूरापन जितना भी दौड़ ले वो पूरापन नहीं हो जाएगा। इसलिए इंसान होश की ज़िंदगी से कब्र में उतरने तक एक ऐसी दौड़ दौड़ता है जिसको उसने हारना ही हारना है। नाकामलियत, अधूरापन चीज़ों के कम या ज़्यादा होने से जुड़ी कोई हकीकत नहीं है, ये तुम्हारे अपने एहसास की एक क्वालिटी है। चीज़ों की वजह से अधूरे नहीं हो, अपने अंदर अधूरेपन के वायरस की वजह से तुम अधूरेपन का शिकार हो। तुम अधूरे हो, चीज़ें एक हूँ या 100, वो हमेशा पूरी होती है। इसलिए समझो, कोई भी अधूरा कभी किसी मुकम्मल को नहीं पा सकता। कोई खुद इम्परफेक्ट हो तो किसी परफेक्ट तक वो बाय डिफॉल्ट नहीं पहुंच सकता। इस फीलिंग को तुम छू कैसे सकते हो कि जिसको आज तक तुमने महसूस ही नहीं किया है? दिमाग सिर्फ उसी को पूरापन कह सकता है जिसको वो बतौर पूरापन जानता हो, पहले इसके तजर्बे से होकर गुजरा हो। दिमाग ने कभी पूरेपन की, फुलफिलमेंट की हालत को देखा ही नहीं है, वो देख ही नहीं सकता, तो वो किस हालत को पूरापन कहेगा? तुम चाहे कुछ भी कर लो, दिमाग वो कैफियत कभी पैदा नहीं कर पाएगा जिस कैफियत को पूरापन कहें। तुम ही तो पूरा होने की कोशिश कर रहे हो ना, जो खुद को अधूरा मान के जी रहा है। तो कोई अधूरा कैसे जानेगा कि ये पूरापन है? तुम अपने से आगे जाओगे कैसे? कोई गीत गाने वाला कभी अपने से अच्छा नहीं गा सकता, कोई पेंटर खुद से अच्छी पेंटिंग नहीं बना सकता। तुम जो हो, तुम्हारा एक्शन उसी से ही निकलेगा। तुमने अगर सिर्फ अधूरापन ही जाना है, अधूरापन ही जिया है, तो तुम्हारे एक्शन के नतीजे में तुम फुलफिलमेंट को कैसे पाओगे?
तुम खुद को खुद से बेहतर करने की कोशिश कर सकते हो, मगर खुद से बेहतर कभी हो नहीं सकते। खुद बेहतर होकर बेहतरी की राहें तलाश कर सकते हो। कोई गायक खुद पर मेहनत करके, खुद पर रियाज करके अपनी गायकी को बेहतर कर सकता है, मगर वो बेहतर गायकी इसीलिए मुमकिन हो पाई कि उस गायक ने खुद पर काम किया, खुद को बेहतर किया। मगर ये कभी नहीं हो सकता कि गायक खुद तो वही रहे जो कल था, मगर सोच ये रहा हो कि आज वो गाना कल से अच्छा गा लेगा। खुद में किसी इंप्रूवमेंट के बगैर गाने का बेहतर होना नामुमकिन है। तुम जो मुकम्मल होना चाहते हो, भर जाना चाहते हो, तुम भर जाने की ख्वाहिश कर सकते हो, मगर तुम जानते ही नहीं कि भरा होना होता क्या है। इसलिए कोई भी हालत होगी भरा होने की कैफियत पैदा नहीं कर सकेगी। फुलफिलमेंट के लिए पहले खुद में पूरा होना पड़ेगा, और खुद को पूरा फील करने का कभी तुम्हें तजर्बा ही नहीं होता। इसलिए भरपूर होने का एहसास, फुलफिलमेंट का एहसास तुम कभी भी नहीं पा सकते। तुम अधूरे हो तो कोई भरपूर कैसे पा सकते हो? यही इंसान की जिंदगी है। हर इंसान कह रहा है, इतनी तो मैं कोशिश करता हूं मगर वो नतीजा नहीं मिलता, इतना तो मैं सर पैर मारता हूं मगर तिश्नगी वहीं पर है। तुम बार बार खुद को ही सामने पाओगे, जो भी करोगे आगे खुद को खड़ा पाओगे। तिश्नगी, किल्लत जो सामने से आ रही है वही तो तुम हो। इसीलिए तुम्हारे हर एक्शन का नतीजा एक ही होता है, हर कामयाबी का पल एक ही होता है, और कामयाबी, ये अगली कामयाबी मुझे भर देगी। मगर इस वक्त मैं नामुकम्मल हूं, तो किसी नामुकम्मल की कोशिश के नतीजे में कुछ मुकम्मल पाओगे कैसे? इम्परफेक्ट के एक्शन का नतीजा परफेक्ट होगा कैसे? एक पेंटर है नाकामिल, गैर पुख्ता, खाम, वो कामिल पुख्ता तस्वीर कैसे बनाएगा? एक कैलकुलेटर है, फॉल्टी है, वो सवालों के दुरुस्त जवाब कैसे देगा? तुम अधूरे हो, कामिल कैसे होगे? दौड़ते हो इस कोशिश में, इस ख्वाहिश के पीछे कि कभी कुछ ऐसा मिल जाए जो मुझे पूरा कर दे। लड़के लड़कियों के पीछे, लड़कियां लड़कों के पीछे, नौजवान एम्बिशंस, कैरियर्स के पीछे, सियासतदान इलेक्टोरल कामयाबी के पीछे, आला तालीम याफ्ता किसी बड़ी नौकरी के पीछे, छोटा फैक्ट्री ओनर किसी बड़ी बिजनेस एम्पायर के पीछे दौड़ रहा है। क्यों? फुलफिलमेंट के लिए, इस एहसास को पाने के लिए कि वो भरपूर है, वो आधा अधूरा नहीं है। लेकिन जो एक पॉइंट समझ नहीं पा रहे हो वो ये है कि जो खोज रहा है वो अगर कामिल है, परफेक्ट है, फुलफिल्ड है, भरपूर है, तो वो जो भी कुछ खोजेगा, वो जो भी पाएगा वो कामिल होगा, वो भरपूर होगा, वो फुलफिल्ड होगा। क्योंकि जो आप हो उससे न कम न ज्यादा कुछ भी आपको नहीं मिलता। तुम अपने आप में अधूरे हो तो वजारत उज़्मा की कुर्सी पर भी ये अधूरापन नहीं मिटेगा। तुम अपने आप में पूरे हो तो एक टीचर की नौकरी भी तुम्हें कामिल कर देगी, तुम्हें पूरा भर देगी। क्योंकि वजीर आजम की कुर्सी या प्राइमरी टीचर की कुर्सी भरने वाली या खाली रखने वाली चीज ही नहीं है। तुम अपने से ज्यादा कुछ भी पा नहीं सकते। यह अब इंसान की हालत है कि एक तरफ है पूरा होना, एक तरफ है पूरा खाली होना, और इन दोनों हालतों के बिल्कुल दरमियान में है इंसान, जो न पूरा खाली है न पूरा भरा है। क्योंकि पूरा खाली होना, पूरा भरा होना दोनों कामिल हालतें हैं। भरे हुए में आप कुछ ऐड नहीं कर सकते और खालीपन में कुछ भी आप और चाहते नहीं। इंसान अब सेंटर में खड़ा है और इसकी प्रोग्रामिंग ऐसी हुई है कि ये हमेशा गलत सिमत में भागता है। गलत सिमत है कि मैं आधा भरा हूं, चीजों से खुद को पूरा भर लेता हूं। हालांकि दुरुस्त सिमत थी ये कि मैं आधा खाली हूं, खुद को पूरा खाली कर लेता हूं। याद रखें, खुद को खाली कर सकना आपके बस में है, लेकिन खुद को दूसरों से या दूसरी चीजों से भरने के लिए आपको दूसरों पर मुनहसर होना पड़ेगा। और दूसरों पर जो मुनहसर हो गया वो तो वैसे ही कभी पूरा नहीं हो सकता। जिसकी कामयाबी किसी और पर मुनहसर हो, उसकी कामयाबी को कैसे कहें कामिल कामयाबी? वो तो ढह जाएगी उस वक्त जब दूसरा नहीं रहेगा। हाँ, तुम खालीपन से भर सकते हो, एम्प्टीनेस में तुम फुलफिलमेंट पा सकते हो, मुकम्मल भरपूरियत, मुकम्मल भराव पा सकते हो, और कोई भी राह नहीं है। क्योंकि खाली होने के लिए, मुकम्मल खाली होने के लिए तुम्हें कुछ भी नहीं करना। कोई चीज़, कोई ओहदा, कोई नौकरी, कोई रहन सहन, कोई तर्ज अतवार, कोई मजहब, फिरका, कोई नजरिया, कोई आदर्श, कुछ भी नहीं छोड़ना।
نہ کچھ پکڑنا ہے، بس یہ خواہش چھوڑنی ہے کہ مجھ کو میرے سوا کوئی بھر سکتا ہے۔ اور جیسے ہی یہ احساس تم میں پیدا ہوتا ہے کہ مجھ کو میرے سوا کوئی بھی نہیں بھر سکتا، تو تم اپنے خالی پن سے پورے بھر جاتے ہو۔ یہ کامل ہونے کی کیفیت ہے۔ اب جو خود کامل ہو وہ کوئی بھی ایکشن کرے، کچھ بھی، وہ کامل ہوگا، کیونکہ جیسے تم یہ نہیں جان سکتے کہ مکمل بھرا ہونا کیا ہوتا ہے، اسی طرح صوفی یہ نہیں جانتا کہ ادھورا ہونا اور انفلفلڈ ہونا کیا ہوتا ہے۔ انسان کو شروع دن سے سکھایا جاتا ہے کہ یہ کرو تم کامیاب ہوگے، ڈاکٹر بن جاؤ گے تم اچھی زندگی گزارو گے، یہ عہدہ پالو گے تم مکمل ہو جاؤ گے۔ یہ ہماری زبان ہے، ہم نے ناکاملیت کی زبان سیکھی ہے، ہم کچھ کر کے پورا ہونا چاہتے ہیں، مگر تمہیں پتہ نہیں چلتا کہ جب تم اپنے بچوں کو کچھ کر لو کی نصیحتیں کر رہے ہوتے ہو، تو جو تم دینا چاہتے ہو وہ اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے جو وہ آلریڈی ہوتے ہیں، جو آلریڈی ان کے پاس ہے۔ وہ بچہ جو اپنے آپ میں مکمل ہے، جو ہونے میں اپنی ہستی میں کامل ہے، جسے غریب گھر میں ہونے کے باوجود کبھی یہ خیال ستاتا نہیں کہ غریبی کوئی اس کی پرسنل کمی ہے، جس کو پورا کر کے ہی وہ کامل ہوگا۔ وہ امیر گھر میں ہو تو اس خوف کا اسیر نہیں ہوتا کہ اس سٹیٹس کو قائم رکھنا ہے، اگر میں ناکام ہو گیا تو ناکامل ہو جاؤں گا۔ تمہیں پتا ہے جب تم بچوں کو اس طرح کی نصیحتیں کرتے ہو تو ان سے چھینتے کیا ہو اور دیتے کیا ہو؟ ان سے کاملیت چھین کر انہیں ناکاملیت کا احساس دے رہے ہو، ان سے بھرپوریت چھین رہے ہو، انہیں ادھورا پن دے رہے ہو، جو ایک مرض ہے جس کا علاج وہ عمر بھر کریں گے مگر کر نہ پائیں گے۔ وہ بچہ جو اپنا ہر کام بھرپور دل سے، پوری روح سے اور انجوائے کر کے کرتا رہا ہے، تمہاری ایسی ہی نصیحتوں کے بعد وہ ساری زندگی کام تو کرے گا مگر تشنگی کے درد کے ساتھ، جبری مشقت کے احساس کے ساتھ۔ تم اس کو زیادہ سے زیادہ کیا دے دیتے ہو؟ بس ایک نوکری یا ایک دکان، مگر چھینتے کیا ہو؟ اس پر کبھی سوچا؟ زندگی چھینتے ہو۔ تمہاری اسی ٹریننگ، اسی تربیت کا نتیجہ ہے کہ وہی بچہ بعد میں زندگی کی ایکٹنگ تو کرے گا مگر زندگی جیے گا کبھی نہیں۔ ماں باپ یہی کہہ رہے ہیں، سکول میں استاد یہی کہہ رہا ہے، مسجد میں مولوی یہی کہہ رہا ہے، ہر جگہ سے انسان کو یہی سننے کو مل رہا ہے، کچھ کر لو۔ کب تک ایسے ہی آدھے ادھورے رہو گے؟ کب تک ایسے ناکام رہو گے؟ کچھ پڑھ لے، کوئی نوکری ڈھونڈ لے، تک یہ سارے فکرے جو بڑے چھوٹوں کو خیر خواہی کے نام پر سکھا رہے ہیں، یہ وہ فکرے ہیں جو اس کو کبھی بھی یہ سوچنے کا موقع ہی نہیں دیں گے کہ وہ مکمل ہے، وہ کامل پیدا ہوا تھا، وہ بھرپور ہے، وہ زندگی ہے، اس میں اس کل روح کا جزو ہے جس کل روح کو وہ مسجد مندر میں جا کر خدا کہہ کر پوجتا ہے۔ وہ ناکامل، آدھا ادھورا ہو کیسے سکتا ہے؟ مگر نہ ماں باپ سوچتے ہیں، نہ انسان خود کبھی یہ سوچ پاتا ہے۔ وہ ناکامل ہونے کا احساس نہ ملتا، اور اگر اسے بتایا جاتا کہ وہ مکمل ہے، اگر انسان کو سکھایا جاتا کہ وہ کامل ہے، اسے اس ہونے کے لیے کچھ بیرونی عناصر درکار ہی نہیں ہے، تو سوچو یہ دنیا کیسی ہوتی۔ لوگ کہتے ہیں کہ جی یہی تشنگی کا احساس ہی تو آگے بڑھاتا ہے، مگر نادان یہ نہیں سوچ پاتے کہ جو تشنا ہوگا وہ کیا بھرا ہوا تخلیق کرے گا، جو معذور کر دیا گیا وہ کتنی دور دوڑے گا۔ یاد رکھنا اس کائنات کے جو بھی لوگ بڑے کام کر گئے ہیں، ان میں کسی نہ کسی واسطے سے یہ احساس ضرور پیدا ہوا ہوگا کہ وہ مکمل ہے۔ اب چاہے یہ شخص اسٹیفن ہاکنگ جیسا معذور ہی کیوں نہ ہو، وہ بڑے کارنامے سر انجام دے سکتا ہے، وہ لمبی دوڑ سکتا ہے، اتنی لمبی دوڑ کہ صدیاں جن کو ماپتی رہیں۔ کچھ تو پالو، خالی نہ رہو، یہ وہ فکرہ ہے جو انسان کو ازلی جہنم میں جلا رہا ہے۔ حتمی صداقت کو، ریئلٹی کو، ٹروتھ کو پانا ہے تو ایک چیز سے الرٹ رہو، ایک چیز کہ کچھ باہر سے ایڈ ہوگا اور تم پورے ہو جاؤ گے۔ یہ خیال تمہاری ساری ہستی کو زہریلا کر دینے کے لیے کافی ہے۔ اس بات کو سمجھو کہ تم جہاں بھی ہوتے ہو، جس بھی حال میں ہوتے ہو، کامل ہوتے ہو۔ صرف تھاٹس کی دھند کے بغیر دیکھو، تم جہاں بھی جس حال میں ہوگے خود کو کامل محسوس کرو گے۔ انسانوں کے سارے المیوں کا، دکھوں کا، انزائٹیز کا خلاصہ بس اتنا ہے کہ انسان جس بھی حال میں ہو، نہ تو پرفیکٹ ہوتا ہے نہ خالی ہوتا ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ یہ دو ہی حالتیں انلائٹنمنٹ کی حالتیں ہیں، یا پورے بھر جاؤ اتنے کہ کچھ اور بھرنے کی گنجائش نہ رہے، یا اتنے خالی ہو جاؤ کہ کسی چیز کے بھرنے کی خواہش نہ رہے۔ پوری طرح بھرا جانا ناممکن ہے، مگر پوری طرح خالی ہو پانا ممکن ہے۔ انسان پرفیکشن اور ایمپٹینس کے درمیان ہونے کا ہی بس کرب سہ رہا ہے۔
فرق سمجھو صوفی اور دنیادار کا۔ تم پرفیکشن اور خالی پن کے بالکل درمیان میں موجود ہو۔ دنیا تمہیں کہتی ہے کہ اس مقام سے پرفیکشن کی طرف جانا ہے، اور صوفی کہتا ہے کہ اس مقام سے ایمپٹینس کی طرف بڑھنا ہے۔ بس اتنا سا فرق ہے صوفی کا اور تمہارا۔ تم سب نے یہ مان لیا ہے کہ ادھورے ہم ہیں، اب سوچتے یہ ہیں کہ پورے کیسے ہو جائیں۔ سو پورے ہونے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ کبھی چیزوں سے خود کو بھرتے ہیں، کبھی نوکریوں سے، کبھی گھروں سے، کبھی گاڑیوں سے، کبھی شہرت، کبھی طاقت، لیکن آخر میں پتہ چلتا ہے کہ کچھ بھی تو ہوا نہیں۔ سب کچھ کر کے بھی موت کے وقت انسان اسی آدھے ادھورے ہونے کی کیفیت میں ہوتا ہے، مگر کبھی بھی انسان کو یہ خیال نہیں آتا کہ جس سینٹر میں وہ ہے وہاں سے بھرنے کی طرف جانے کی بجائے بالکل خالی ہونے کی طرف بھی جایا جا سکتا ہے۔ مگر ہم فلفلمنٹ کی طرف بھاگتے ہیں، بھراؤ کی طرف بھاگتے ہیں۔ کبھی سوچنا اپنے بارے میں، تمہاری محبتیں ہیں وہ ادھوری ہیں، رشتے ہیں وہ ادھورے ہیں، علم ہے وہ ادھورا ہے، خواہش ہے وہ ادھوری، اور تم کسی نہ کسی طرح ان کو بس بھرنا چاہتے ہو۔ لیکن ہزاروں سالوں کی تاریخ تمہیں کیا بتا رہی ہے؟ یہی کہ کبھی کوئی بھر کے رہا نہیں۔ اس بات کو سمجھو، جو جتنی زیادہ چیزوں سے خود کو بھرنے میں کامیاب ہوتا جاتا ہے، اس کو ہی یہ احساس شدت سے ہوتا جاتا ہے کہ بھرا جا سکنا ناممکن ہے۔ جدید امریکی لٹریچر پر تھوڑی سی نظر دوڑا کر دیکھو، آج وہاں سب سے معروف ٹرم جو آپ کو نظر آئے گی وہ ہے ایمپٹینس، خالی پن۔ امریکی نوجوان نشے میں ڈوب گیا، اور ایسے ایسے نشے، ایسی ایسی کیفیات لے آنے والے نشے کہ مشرقی معاشرے جن کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے۔ سوچو ایسا کیوں ہو رہا ہے کہ وہ چیزیں جن سے تم خود کو بھرنے کی کوشش کر رہے ہو، ان چیزوں سے امریکہ اور مغرب بھر چکا ہے، مگر خلا بھرتا تو کیا اور بڑھ گیا ہے۔ ان کا علم، تعلیمی ترقی، معاشی ترقی، سیاسی سوبرائٹی، ویلفیئر اسٹیٹ کا تصور، رہن سہن، سامان آرائش و زیبائش، اشیاء تعیش، کسی بھی چیز کو دیکھو وہ تمہیں عروج پر نظر آئیں گے، مگر کیا وجہ ہے کہ جتنا وہ چیزوں سے خود کو بھرتے جا رہے ہیں اتنا وہ ایمپٹینس کی اصطلاح کو زیادہ سے زیادہ استعمال کر رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ جو کوئی بھرتا جاتا ہے اتنا اس کا یہ علم بھی واثق ہوتا جاتا ہے کہ بھرا جانا ناممکن کیفیت ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ ایک چیز کو بھرنا ہو تو اس کو اس چیز سے بھرا جا سکتا ہے جیسی خود وہ چیز ہے۔ تم کو بھر تو ایک ہی چیز سکتی ہے، اور وہ ہو تم خود۔ خالی گھڑے کو کتنا بھی کسی چیز سے بھر لو اس میں گنجائش رہ ہی جاتی ہے، چاہے ایک ایٹم کی بھی گنجائش بچ جائے، گنجائش ضرور ہوگی۔ پرانے زمانوں کی بات ہے کہ ایک صوفی کسی بستی میں گیا، بڑا پہنچا ہوا صوفی تھا۔ اس بستی کے نزدیک پہاڑی پر ایک چلا کش صوفی رہتا تھا جس کا گاؤں میں بڑا چرچا تھا۔ لوگ کہتے تھے کہ وہ کامل ہو گیا ہے، وہ پورا ہی بھر گیا ہے۔ یہ جو نیا فقیر آیا، اس نے اس چوٹی پر موجود جھونپڑی میں رہ رہے فقیر کو پیغام بھجوایا، ملنے کے لیے آ سکتے ہو؟ فقیر نے جواب میں ایک گلاس پانی کا لبالب بھرا نیچے بھیج دیا۔ یہ اشارہ تھا کہ میں بھرا ہوا ہوں، مجھ میں اب بھرنے کو اور کچھ نہیں۔ اس فقیر نے ملاقات کی خواہش کا یہ جواب پایا تو اس نے اسی شخص کو وہی گلاس واپس دے کر بھیج دیا، بس اتنے سے فرق کے ساتھ کہ اس گلاس میں ایک پھول کو تیرا دیا۔ اس پہاڑی چوٹی والے فقیر نے جب دیکھا کہ گلاس میں پھول تیرا کر بھیجا گیا ہے تو وہ ہل گیا۔ اسے بات سمجھ آ گئی کہ کامل بھرا جانا ناممکن ہے۔ تم خود کو کسی بھی چیز سے کتنا بھی بھر لو، اس میں ایک پھول کو تیرانے کی گنجائش تو بچ ہی رہے گی۔ پوچھو اپنی دنیا کے دولت مند ترین لوگوں سے، کیا وہ صرف دولت ہی کے معاملے میں بھر گئے ہیں؟ پوچھو اپنے دور کے کسی بھی شعبے کے عالم سے کہ کیا وہ صرف اپنے ہی شعبے کے علم سے بھر گیا ہے؟ ایک ایٹم کے، ایک الیکٹران کے کسی ایک جزو پر ساری زندگی ریسرچ کرنے والے سے پوچھو، کیا وہ اس جزو کے بارے میں سارا کچھ جانتا ہے؟ پوچھو دنیا کے بڑے سے بڑے پہلوان سے، کیا جسمانی طاقت کے اس مقام کو وہ چھو گیا ہے جہاں وہ یہ کہہ سکے کہ یہ آخری انسانی حد ہے جہاں انسانی طاقت پہنچ سکتی ہے؟ سمجھو، تم کسی بھی باہری چیز سے خود کو نہیں بھر سکتے، بھر تو تم کو تم ہی سکتا ہے۔ گھڑے میں جتنا بھی پانی بھر لو اس میں قطرے بھر کی گنجائش رہ ہی جائے گی، ہاں، مگر اس گھڑے کو مکمل طور پر خالی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ گھڑا خلا سے بنا ہے، اسے خلا بھر سکتا ہے۔ اس لیے فقیر کہتا ہے کہ بھرنا چاہتے ہو تو خالی ہونا سیکھ جاؤ، کسی بھی چیز سے بھرنے کی خواہش سے آزاد ہو جاؤ، تم پورے ہو جاؤ گے۔ تم بچوں کو جب سکھاتے ہو کہ یہ کر لو وہ کر لو تو ان کے ساتھ یہی حادثہ ہوتا ہے کہ وہ جو خود سے بھرے تھے اب انہوں نے دوسری چیزوں سے خود کو بھرنا سیکھ لیا ہے، اب وہ کبھی نہ بھر سکیں گے، بس بھرنے کے دھوکے، بھرنے کے سراب کے پیچھے عمر بھر دوڑتے رہیں گے۔